السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گتھیا گلی میں بہت ہی زیادہ برف پڑی ہوئی ہے اور یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے. مجھے تو بہت کم سردی لگ رہی ہے, پتہ نہیں یہ دوسری جو میرے ساتھ فیملی آئی ہوئی ہے ان کو ٹھنڈ بہت زیادہ لگ رہی ہے. اور رکے ہیں آپ کو بہت زیادہ ہے سمری میں, اور یہاں پہ تو سلپ بھی ہو رہا ہے. میں تو ایک مرتبہ گر بھی گیا ہوں اور برف میں. بہت زیادہ یہاں پہ برف پڑ رہی ہے, اس کو انگلش میں کیا کہتے ہیں مجھے نہیں پتا. جی ہمارے ساتھ آئی ہیں فیملی جن کی ویڈیو میں نہیں دکھا سکتا. یہاں پہ برف بہت زیادہ ہے اور پہلے میں بار بار یہ بتا رہا ہوں یار, اور تو نئی بات سمجھ نہیں آ رہی. سردی بہت زیادہ ہے اور آپ ضرور مری میں آئیں, اور اگر مجھ سے ملنا چاہتے ہیں تو ابھی آ جائیں, میں ادھر ہی ہوں. پوٹی انگلش سن لیں آپ.
سونی درتی اللہ رکھے قدم قدم آ